السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أليس الله بكاف يوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم ناظرین اکرام، میں نے سورہ زمر سورہ نمبر 39 کی دو آیتیں 36 اور 37 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے، کیا اللہ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں؟ ناظرین اکرام، اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر اور احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی بنایا ہے. اللہ تعالیٰ کا بے انتہا شکر اور احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو اسلام کی دولت سے نوازا ہے. ہم اور آپ جتنا بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے بہت کم ہے. آج کل دیکھ لیجئے، کچھ غلط فہمی پائی جاتی ہے جس کی وجہ سے لوگ اللہ تعالیٰ کے بارے میں غلط فہمی کے شکار ہیں، جبکہ صحیح بات تو یہ ہے کہ جس نے پیدا کیا وہی ہماری تمام ضرورتیں پوری کرتا ہے. یاد رکھیے، جس اسلام کے ماننے والے ہم اور آپ ہیں اس کی بڑی اہمیت ہے، اس کا بڑا مقام ہے، اس کا بڑا مرتبہ ہے. اللہ تعالیٰ ہر ایک کو یہ نعمت نہیں دیتا، جس کو بھی دے دیا وہ بڑا خوش نصیب ہے. اس لیے ہم اور آپ جتنا بھی اللہ کا شکر ادا کریں بہت کم ہے. دنیا میں کوئی دولت ملے یا نہ ملے، لیکن اسلام کی دولت سب سے بڑی دولت ہے، ایمان کی دولت سب سے بڑی دولت ہے. اللہ تعالیٰ کے نزدیک دین اسلام ہی اصل دین ہے. اللہ تعالیٰ دین اسلام کے علاوہ کسی دین کو پسند نہیں کرتا، اور دین اسلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شروع نہیں ہوا ہے. یہ کچھ لوگوں کو غلط فہمی ہے کہ دین اسلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے. جی نہیں، دین اسلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر مکمل ہوا ہے، کمپلیٹ ہوا ہے، اور دین اسلام پہلے انسان ہی سے ہے. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا دین دین اسلام، ایک اللہ کو ماننا، تمام نبیوں کا دین دین اسلام، اور قیامت کی صبح تک دین اسلام اللہ کا دین رہے گا، تھا، ہے اور قیامت کی صبح تک رہے گا. اور اللہ تعالیٰ دین اسلام کے علاوہ کسی اور دین کو پسند نہیں کرتا. آئیے ذرا چند آیتیں دیکھ لیں کہ اسلام کی اہمیت کیا ہے، دین کی اہمیت کیا ہے. سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 19، ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ کے نزدیک دین اسلام ہی ہے، اسلام جو ہے وہی دین ہے. سورہ آل عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 85، وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، کہ جو اسلام کے علاوہ کسی اور دین پر چلے گا، کسی اور دین کو پسند کرے گا، تلاش کرے گا، وہ اس سے قبول نہیں کیا جائے گا، اور آخرت میں وہ گھاٹا پانے والوں میں سے ہے. تو دین اسلام کی بڑی اہمیت ہے. ہم نے جو کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس کی بڑی اہمیت ہے. اللہ جس کے سینے کو چاہتا ہے اسلام کے لیے کھول دیتا ہے، اور جس کے سینے کو چاہتا ہے بند رکھتا ہے. فمن یرید اللہ ان یہدیہ یشرح صدرہ للاسلام ومن یرید ان یضلہ یجعل صدرہ ضیقا حرجا کانما یصعد فی السماء. سورہ نام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 125، اللہ جس کو چاہتا ہے دین اسلام عطا کر دیتا ہے، مسلمان بنا دیتا ہے، دین اسلام اس کے دل میں بیٹھا دیتا ہے، سینہ اس کا کھول دیتا ہے، اور جس کے سینے کو چاہتا ہے اللہ تعالیٰ تنگ کر دیتا ہے. اور یاد رکھیے گا، دین اسلام میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے. اگر زبان سے بھی کہیں گے لیکن دل سے نہیں مانیں گے تو ایسا اسلام اللہ کو قبول نہیں ہے. اس لیے منافقین جہنم کے نچلے درجے میں، لا اکراہ فی الدین. سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 256، کہ دین کے معاملے میں کوئی زور زبردستی نہیں ہے. قد تبین الرشد من الغی، ہدایت واضح ہو چکی ہے ضلالت سے، گمراہی سے،
تو دین اسلام اللہ کا ہے، اللہ نے اپنی نشانیاں رکھی ہے، آسمان میں اللہ کی نشانی ہے، زمین میں اللہ کی نشانی ہے، انسان کے اندر اللہ کی نشانی ہے، ہر چیز میں اللہ نے نشانی رکھی ہے، سمندر کے اندر اللہ کی نشانی ہے۔ آپ دیکھ لیجئے، کھارے پانی کا سمندر ہے، میٹھے پانی کا سمندر ہے، دونوں سمندر ساتھ میں بہتے ہیں لیکن ایک دوسرے سے ملتے نہیں ہیں۔ کون ہے یہ سب کر رہا ہے؟ بارش کون نازل کرتا ہے؟ تو آپ اللہ تعالیٰ کے بارے میں غور کریں، فکر کریں، تب فائدہ ہوگا۔ اور اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے، کیوں پیدا کیا؟ ہما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، سورہ زاریہ سورہ نمبر 51 آیت نمبر 56، ہم نے جناتوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ ہم اور آپ اللہ کے لیے بنے ہیں، ہماری پیشانی اللہ کے سامنے جھکے گی، کسی اور کے سامنے نہیں جھک سکتی، اور اسلام کے ذریعے ہی ہمیں عزت ملی ہے۔ البدایہ والنہایہ جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 65، نحن قوم اعزنا اللہ بالاسلام فلا نطلب بغیر اللہ بدیلا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ہم وہ قوم ہیں کہ اللہ نے اسلام کے ذریعے عزت دی ہے، اور اسلام کو چھوڑ کر ہم دوسری جگہ عزت چاہیں گے تو ذلیل ہو جائیں گے، عزت کبھی ملے گی نہیں۔ اس لیے میرے بھائیوں، ناظرین کرام، ہمیں اور آپ کو اسلام کی اہمیت سمجھنا، اللہ کی اہمیت سمجھنا کہ اللہ نے ہم لوگوں کو اسلام سے نوازا ہے۔ آئیے غور کرتے چلیں، ایک اللہ کو ماننا ہے اور ایک اللہ ہی کی ماننا ہے، دنیا میں کسی اور کی نہیں چلی، آسمان و زمین کا نظام اکیلے اللہ چلا رہا ہے۔ اللہ کون ہے؟ اللہ کے بارے میں لوگ غلط فہمی کے شکار ہیں، کچھ لوگ تو اللہ کو مانتے ہی نہیں، کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اللہ کو مانتے ہیں، زیادہ تر لوگ مانتے ہیں، لیکن اللہ کی تعریف انسان، جنات، جانور، چرند، پرند، سب لوگ اللہ تعالیٰ کی تعریف کر رہے ہیں۔ آئیے غور کرتے چلیں، اللہ کی عظمت، اللہ کا ڈر اور خوف اپنے اندر پیدا کریں، اللہ سے محبت پیدا کریں، اور اللہ تعالیٰ کے بارے میں گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ کچھ لوگوں کو گھبرا دیا گیا ہے، اور کچھ لوگوں کو ایسا بتا دیا گیا کہ اللہ گناہوں کو معاف نہیں کرتا۔ کس نے کہا ہے؟ وہ معاف کرنے کے لیے تیار ہے، ہم اور آپ توبہ استغفار کریں۔ وہ دن میں بھی معاف کرتا ہے، رات میں بھی معاف کرتا ہے، صبح میں بھی معاف کرتا ہے، شام میں بھی معاف کرتا ہے، ہمیشہ معاف کرنے کو تیار ہے۔ تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی عظمت کو جانیں، اللہ ہی اپنے بندے کے لیے کافی ہے، کوئی دوسرا ہمارے لیے نہیں ہو سکتا، ہم کو کوئی کچھ نہیں کر سکتا، لاکھ کچھ کوشش کر لے جب تک اوپر والا نہ چاہے، دنیا کی طاقت نہ ہمیں فائدہ پہنچا سکتی ہے نہ نقصان پہنچا سکتی ہے، کسی انسان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، کوئی انسان ہم کو کچھ نہیں دے سکتا، نہ ہمارا کچھ بگاڑ سکتا ہے۔ اس لیے عقیدہ توحید کو مضبوط کیجیے۔ سنن ترمذی کتاب صفت القیامہ کتاب نمبر 35 حدیث نمبر 2516، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَعْلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ الَّذِي اجْتَمَعَتْ عَلَىٰ أَن يَنفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ وَإِن اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ رُفِعَتِ الْأَقْلَامُ وَجَفَّتِ الصُّحُفُ۔ سن لو، جان لو، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ سب لوگ مل کے فائدہ پہنچانا چاہیں نہیں پہنچا سکتے، مگر اتنا ہی فائدہ جتنا کہ رب نے لکھا ہے، اور سب لوگ مل کے نقصان پہنچانا چاہیں نہیں پہنچا سکتے، مگر اتنا ہی نقصان جتنا کہ رب نے لکھا ہے۔ قلم اٹھا لیا گیا، صحیفے خشک ہو گئے، گھبرانے کی ضرورت کیا ہے؟ کسی اور کے دروازے پر جانے کی ضرورت کیا؟ اچھا، میں آپ سے پوچھتا ہوں، اللہ کیا چیز پورا نہیں کر سکتے؟ بتائیے، جس نے پیدا کیا وہ ہماری ضرورت پوری نہیں کرے گا؟ کھلاتا کون ہے؟ اللہ۔ پلاتا کون ہے؟ اللہ۔ مارنے والا کون ہے؟ اللہ۔ جلاتا کون ہے؟ اللہ۔ پریشانی سے نجات دینے والا اللہ، پریشانی میں ڈالنے والا اللہ، آزمائش کے طور پر پریشانی میں ڈالنے والا اللہ، سب کچھ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ تو ہم اللہ کو چھوڑ کر کہیں اور جائیں؟ بیٹا بیٹی دینے والا اللہ، بگڑی بنانے والا اللہ، ڈاکٹر کو صحیح دوا لکھنے کی توفیق دینے والا اللہ، دوا کے اندر اچھا کرنے کی تاثیر پیدا کرنے والا اللہ، دوا سے بھی کچھ نہیں ہوتا جب تک کہ اوپر والا نہ چاہے، تو اوپر والا ہی دوا کے اندر تاثیر پیدا کرتا ہے۔ تو آپ یہ بتائیے، اللہ کے بارے میں غلط فہمی کے شکار کیوں ہیں؟ اللہ گناہگاروں کی نہیں سنتا، اللہ گناہوں کو معاف نہیں کرتا، اللہ تک جانا آسان نہیں ہے۔ کیسے آسان نہیں؟ اللہ نے بہت ساری آیتوں میں کہا ہے، اس لیے غور کرنے کی ضرورت ہے۔ تو پہلے مان لیں، جان لیں، اللہ ہے اور ایک اللہ ہے۔ قل ھو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سورہ اخلاص سورہ نمبر 112، کہہ دیجئے اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، کوئی ماں باپ نہیں، کوئی بال بچے نہیں، اور اللہ کے برابر کوئی ہے ہی نہیں۔ تو اللہ کے بارے میں جانیے، اور اللہ تعالیٰ ہی تمام ضرورتیں ہماری پوری کرتا ہے۔ مثال کے طور پر کسی انسان سے یہ کہہ دیا جائے
کہ چونٹیوں کے لیے کھانے کا انتظام آپ نے کرنا کوئی انسان کر سکتا ہے؟ بالکل نہیں کر سکتا. آپ دیکھ لیجیے اللہ کیسے انتظام کر رہے ہیں, کتنے بہترین طریقے سے انتظام کر رہے ہیں. کسی چیٹی نے آج تک آپ سے شکایت کی کہ اللہ نے ہم کو نہیں کھلایا؟ ارے وہ لوگ تو اللہ کے شکر گزار ہیں, ہم انسان ناشکرے بن گئے. اللہ تعالیٰ ہاتھی کو اس کے حساب سے کھلا رہا ہے, چیونٹی کو اس کے حساب سے کھلا رہا ہے, پلا رہا ہے, اور سمندر کے اندر مچھلیوں کو غذا پہنچا رہا ہے, اور ماں کے پیٹ کے اندر جو بچہ ہے اس کو غذا پہنچا رہا ہے, اور سب کو اپنے اپنے حساب سے دے رہا ہے. کہاں گرمی کی ضرورت ہے, کہاں ٹھنڈی کی ضرورت ہے, اللہ کو معلوم ہے. سب اللہ اکیلے انتظام کر رہے ہیں. تو ادھر ادھر جانے کی کوئی ضرورت ہے, بھٹکنے کی کوئی ضرورت ہے, کسی اور سے مانگنے کی کوئی ضرورت ہے؟ بالکل کوئی ضرورت نہیں. اس لیے اکیلا ایک اللہ کو ماننا. ایک آیت میں پڑھتا ہوں, اس کا ترجمہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا اور آپ سے پوچھوں گا کون سا ترجمہ صحیح ہو سکتا ہے. سورہ فاتحہ الحمدللہ ہر نماز کی ہر رکعت میں ہم اور آپ پڑھتے ہیں, اس کی بڑی فضیلت ہے کیونکہ یہ قرآن کی ماں ہے, یہ شفا بھی ہے, بیماری کے لیے شفا ہے, قرآن عظیم ہے, اس کو دعا بھی کہا گیا ہے, یہ رقیہ بھی ہے, جھاڑ پھونک بھی ہے. خود پڑھیے, اس کے اندر ایک آیت ہے, ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. اگر اس کا ترجمہ کوئی یہ کر دے, ہم تیری بھی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے بھی مدد مانگتے ہیں, تب آپ ہی بتائیے بھی والا ترجمہ صحیح ہے یا ہی والا ترجمہ صحیح ہے. اگر کوئی بھی والا ترجمہ کر دے گا تو سب لوگ آ جائیں گے, مولوی صاحب کہاں لکھا ہوا بتائیے. لیکن ہمیں اور آپ کو غور کرنا ہے, دیکھنا ہے کہیں بھی والا ترجمہ تو نہیں چل رہا. تو بھی والے ترجمے سے کیا ہوتا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ بھی مسئلہ حل ہو جاتا. مثال کے طور پر میری بیوی مجھ سے کہے کہ میں آپ کی بھی بیوی ہوں, غور سے سنیے گا, میری بیوی مجھ سے کہے میں آپ کی بھی بیوی ہوں, اسی طرح میری بیوی مجھ سے کہے میں آپ ہی کی بیوی ہوں, تو ہی میں صحیح ہے یا بھی میں صحیح ہے؟ جس دن بیوی نے کہا میں آپ کی بھی بیوی ہوں, اس دن وہ بیچاری کا آخری دن ہوگا, ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اور جس دن اس نے کہا میں آپ ہی کی بیوی ہوں, تو ہمیں ذرا خوشی ہو جائے کہ الحمدللہ ہمارے اچھے دن آ گئے, تو ذرا کچھ نہ کچھ لے کے آ جائیں گے. یہ انسان کی فطرت ہے. اللہ نے پوری کائنات سجائی ہے, آسمان و زمین کا نظام اکیلے وہ چلا رہا ہے, وہی بیٹا دیتا ہے, وہی بیٹی دیتا ہے, وہی بگڑی بناتا ہے, وہی شفا دیتا ہے, سب کچھ اکیلے وہی کرتا ہے. تو آپ کیا چیز نہیں کرتا کہ ہمیں انسان کے پاس جانا پڑے گا؟ آپ غور کیجیے. تو اگر ہم اور آپ ادھر ادھر جاتے ہیں, ادھر ادھر دیکھتے ہیں, پریشان ہوتے ہیں, کہیں اور لے جا رہے ہیں اپنی پریشانی کو, کسی اور کے سامنے رکھتے ہیں, انسان کے سامنے رکھتے ہیں جو کچھ نہیں کر سکتا, تو یہ بڑی گمراہی ہے. جب یہ حضرت انسان معمولی پانی سے پیدا ہوا ہے, یہ گوارا نہیں کر سکتا کہ اس کی بیوی بھی استعمال کرے, تو اللہ کو کیسے گوارا ہے؟ بالکل نہیں. تو عقیدہ توحید کو مضبوط رکھیے. نبیوں نے, ولیوں نے اسی کی تعلیم دی ہے. بھلا بتائیے کسی ولی نے کہا میں اولاد دیتا ہوں, نعوذ باللہ, میں بگڑی بناتا ہوں, میں پریشانی دور کرتا ہوں. ایک کتاب بتا دیجئے جس میں انہوں نے کہا ہو کہ پریشانی میں دور کرتا ہوں, نعوذ باللہ, میں بیٹا دیتا ہوں, میں بیٹی دیتا ہوں, دکان میں دیتا ہوں, تجارت میں چلاتا ہوں. جی نہیں. عقیدہ توحید کو مضبوط کر لیجئے. اکیلا اللہ پوری کائنات کو چلا رہا ہے اور نظام کو بہترین طریقے سے چلا رہا ہے. کتنا بہترین اس نے پیدا کیا ہے, اسے اچھا کوئی پیدا کر سکتا ہے؟ نظام کو کوئی چلا سکتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کی عظمت کے بارے میں جب تک پتہ نہیں ہوگا, لوگ اسی طریقے سے دھوکے میں رہیں گے اور کوئی بھی چونا لگاتے رہے گا. اکثر پانچ چیزوں میں لوگ دھوکہ کھا جاتے ہیں. پانچ چیزیں کیا ہے؟ مثال کے طور پر بیمار پڑے, ارے کتنے گھنٹے سے بیمار, او ہو کتنے دن سے بیمار, اب کیا کرنے کا, اللہ سنتا ہی نہیں, تو چور دروازہ کھول لیتے. تو بھی والا ترجمہ ہو جائے گا کہ کوئی دوسرا بھی صحیح کر دیتا ہے, بیماری سے شفا دیتا. سنیے گا غور سے. دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ آدمی پریشان ہو جاتا, ارے بہت پریشانی ہے, کب ختم ہوگی؟ یونس علیہ السلام بھی پریشان تھے, تو اللہ نے ان کو نکالا پریشانی سے. تیسری چیز یہ ہوتی ہے کہ بھائی تجارت نہیں چل رہی ہے, کیا کرنے کا, کچھ نہ کچھ ہو, اللہ سے مانگیے, جس سے موسیٰ علیہ السلام نے مانگا, رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر, سورہ قصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 24, میرے رب تو جو کچھ میری طرف اتارنے والا ہے میں اس کا محتاج ہوں. پھر اسی طرح اولاد نہیں ہوتی ہے, تو لوگ کیا کرتے, ارے شادی کو اتنے سال ہو گئے اولاد ہو ہی نہیں رہی ہے, نہ بچہ ہو رہا نہ بچی ہو رہی ہے,
कुछ लोग बेटे के लिए बहुत परेशान रहते, ओह बेटा पैदा हो जाता तो कुछ लोग भटका भी देते, फलां जगह जाइएगा तो बेटा हो जाएगा, फलां जगह जाइएगा बेटी हो जाएगी। किसी ने कहा भाई बेटा बेटी देने वाला अल्लाह है, अल्लाह पूरी कायनात को चला रहा है, कोई दूसरा नहीं दे सकता। अल्लाह ने क्या कहा, लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्ज़ यखलुकु मा यशा यहबु लिमन यशा व इनासा व यहबु लिमन यशा अज़्ज़ुकूर औ युज़व्विजुहुम ज़ुक्रानन व इनासा व यजअलु मन यशा व अक़ीमा इन्नहु अलीमुन क़दीर। सूरह शूरा सूरह नंबर 42 आयत नंबर 49 और 50। अल्लाह ही के लिए आसमान और ज़मीन की बादशाहत है। जब पूरी बादशाहत अल्लाह ही के लिए तो दूसरा कोई शरीक है, कोई हिस्सेदार है, अल्लाह को नहीं मालूम है क्या? नऊज़ु बिल्लाह। अल्लाह को मालूम था, मालूम है, मालूम रहेगा। वो पैदा करता है जो वो चाहता है, कोई रोक सकता है क्या? अल्लाह जिसको चाहता है बेटियाँ देता है, जिसको चाहता है बेटे देता है, जिसको चाहता है बेटे बेटियाँ दोनों देता है, और जिसको चाहता है बांझ बना देता है। अल्लाह के हाथ में औलाद देने वाला अल्लाह। अरे मांगना है उससे मांगिए जिससे अय्यूब ने मांगा अलैहिस्सलाम। किससे मांगा? बीमार थे, कितने साल तक बीमार थे, हम और आप भी बीमार पड़ते, शिकवे शिकायत, सब लोग बीमार हैं, बहुत पैसा खर्च हो रहा है, अल्लाह आपको आजमा रहे। अय्यूब अलैहिस्सलाम को भी आजमाया, मांगा, किससे मांगा? एक अल्लाह से मांगा। दवा भी कराते रहिए, दुआ भी करते रहिए, अल्लाह से मांगिए। सूरह अंबिया सूरह नंबर 21 आयत नंबर 83 और 84, وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين। أيوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا میرے رب مجھ کو تکلیف پہنچی ہے، تو بہترین رحم کرنے والا ہے۔ رب نے دعا سن لی، تکلیف کو ختم کر دیا، دوبارہ دے دیا۔ پھر آگے کہا بندوں کے لیے نصیحت ہے، پانچ چیزیں ایسی ہیں جس میں اکثر انسان کبھی کبھی دھوکے میں آ جاتے۔ تو ایک چیز اور ہے، बंदा बोलता बहुत गुनाहगार है, बहुत गलती हो गई, अल्लाह तो आप माफ़ नहीं करेंगे। आप मायूस क्यों होते हैं भाई? मायूस होने की ज़रूरत क्या है? जब तक सांस चल रही है, जब तक गरगरा शुरू ना हो जाए, उस वक्त तक माफ़ी के दरवाज़े खुले हुए हैं, अल्लाह माफ़ करने को तैयार है। एक ही डर तो ऐसा है, याद रखिएगा, दो चीज़ बहुत काम की है, एक है डर, एक है दर। डर और दर, और दोनों में अल्लाह के साथ ही कामयाबी मिलेगी। अल्लाह का डर और अल्लाह का दर, डर माने अल्लाह के सामने जाना, और डर किसका? अल्लाह का। ये दो चीज़ अगर इंसान के अंदर आ जाए तो इधर उधर नहीं भाग सकता। तो अल्लाह का डर और अल्लाह का दर, कि अल्लाह के दरवाजे ही से, अल्लाह ही से कोई चीज़ मिलेगी, दुनिया में कोई भी हमारे लिए इंतज़ाम नहीं कर सकता। इसलिए घबराने की कोई बात नहीं। तिजारत के सिलसिले में घबरा रहे हैं क्या होगा, अरे जब तक ऊपर वाला न चाहे क्या हो जाएगा, अल्लाह तो आजमाते। इसलिए मोमिन बंदा क्या करता, आजमाइश में खड़ा उतरता, इधर उधर नहीं जाता। ओहो मेरी दुकान अच्छी चलने लगे तो कोई काला धागा ला रहा है, कोई लाल धागा ला रहा है, कोई लेमू लटका रहा है, कोई मिर्चा लगा रहा है। किसने कहा भाई? अकीदे तौहीद हमारा कमज़ोर है। बिल्ली ने रास्ता काट दिया तो दोबारा वापस चले आए। एक मरतबा ऐसा हुआ, दावती सफ़र में था तो हमारी गाड़ी के आगे से, जिस गाड़ी से हम लोग सफ़र कर रहे थे, एक बिल्ली गुजर गई। तो ड्राइवर ने अपनी गाड़ी रोक दी, बंद कर दी, फिर गाड़ी को पीछे लिया, फिर स्टार्ट मारा। क्यों भाई? बिल्ला बिल्ली अपने घर में तो आते ही हैं, और वो आने जाने वालों में से है। तो क्या जितनी मर्तबा बिल्ला बिल्ली घर में घुसेंगे आप, उतनी मर्तबा घर से बाहर जाएंगे क्या? थक जाएंगे। काहे को अपनी तरफ से परेशानी मोल ले रहे हैं? जब तक ऊपर वाला न चाहे कोई तकलीफ आने वाली नहीं है। तो कुछ लोग क्या करते हैं, अंगूठी पहन रहे हैं, ओ भाई तकलीफ दूर हो जाएगी। अच्छा, हजरे अस्वद पत्थर है, जन्नत से आया हुआ है, नफ़ा नुकसान का मालिक नहीं, जब तक ऊपर वाला न चाहे। वो नफ़ा नुकसान का मालिक नहीं है, हजरे अस्वद के अंदर न फ़ायदा है न नुकसान है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूमा है, उस सुन्नत को ज़िंदा कर रहे हैं। तो हजर अस्वद जो जन्नत का पत्थर है, उसके अंदर भी ताकत नहीं है, तो आम अंगूठी में, आम पत्थर में ताकत कैसे हो जाएगी? चूना कैसे लगाया जा रहा है, बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, आह ये पत्थर पहने रहिए, ओहो ये अंगूठी लगाइए, सब तकलीफ़ दूर हो जाएगी। एक साहब को देखा पूरी अंगुली में अंगूठी पहने हुए हैं, या दो तीन अंगूठी है। क्यों भाई, किस नीयत से पहने हुए हैं? खूबसूरती के लिए तो ठीक है भाई, चांदी का पहन सकते, लेकिन क्या तकलीफ़ दूर कर देगी? तकलीफ़ में अंगूठी ने डाल दिया है क्या? अंगूठी के अंदर ताकत है कि वो तकलीफ़ में डाल दे?
تکلیف میں تو آزمائش کے طور پر اللہ نے ڈالا ہے, تو اللہ دور کریں گے کہ انگوٹھی دور کر دے گا, کوئی اور انسان دور کر سکتا ہے؟ تو انسان ایسے بھاگ جاتا, ادھر ادھر چلا جاتا, سوچتا نہیں, غور فکر نہیں کرتا, اور وہ اپنے عقیدے کو خراب کر لیتا, عقیدہ توحید کو کمزور کر لیتا. اس لیے ناظرین کرام, عقیدہ توحید کو مضبوط رکھنا ضروری ہے, اکیلے اللہ کافی ہے. دو آیتیں میں نے پڑھی ہے, سورہ زمر سورہ نمبر 39 آیت نمبر 36 اور 37, علیہ صلاح بکاف عبدہ ویخوفون کب الدین امن دونی ومئی ضلع اللہ فما الحمن حاد ومئی عہد اللہ فما الحمن مغل علیہ صلاح بِ عزیز انتقام. کیا اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے؟ وہ لوگ آپ کو غیر اللہ سے ڈرا رہے ہیں, ارے ایسا نہیں کرو گے تو یہ ہو جائے گا, ایسا نہیں کرو گے تو وہ نقصان ہو جائے گا. ارے جب تک اوپر والا نہ چاہے کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے, کوئی ہمیں کچھ دے سکتا ہے؟ جی نہیں. لوگ ڈرائیں گے, ڈرنے کی بات نہیں. کچھ لوگ ہیں جو ڈراتے رہتے ہیں, گھبرانے کی بات کیا ہے؟ اس لیے آپ دیکھیے گا, کچھ لوگ گلے میں لٹکا کے گھوم رہے ہیں, کچھ خواتین کو دیکھیے پیر میں لٹکا کے گھوم رہی ہیں, کچھ بچوں کو کمر میں باندھ دیا گیا ہے. کس نے کہا ہے یہ سب کرنے کے لیے؟ جب تک اوپر والا نہ چاہے کچھ نہیں ہو سکتا, کوئی بگاڑ نہیں سکتا آپ کا. عقیدہ توحید کو مضبوط کیجئے, اور اکیلے اللہ کافی ہے, وہی تمام چیزیں دیتا ہے, وہی بگڑی بناتا ہے, مشکلوں کو حل کرنے والا اللہ ہے, خزانے کا مالک اللہ ہے, سب کی دستگیری کے لیے آنے والا اللہ ہے, سب کی فریاد سننے والا اللہ ہے. اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء, سورہ نمل سورہ نمبر 27 آیت نمبر 62, کون ہے جو پریشان حال کی پریشانی کو دور کرتا ہے؟ میرا رب تو وہ ہے جو کالی رات میں کالے پتھر پر چیونٹی کے رینگنے کی آہٹ کو جانتا ہے, رینگنے کو جانتا ہے. رب سب کچھ جانتا ہے. اب کوئی چیز چھپی ہوئی ہے, رب سے مانگیے, رب دینے کو تیار ہے. رب کو پکاریے, رب آپ کی مراد پوری کرنے کو تیار ہے. اور رب نے تو تمام چیزیں دے دیا, اللہ نے تمام چیزیں دے دی. آپ غور تو کیجئے, دو ہاتھ ہے, دو پاؤں ہیں, ارے زبان ہے, اللہ نے نعمت عطا کی ہے, گھر والے اچھے ہیں, پڑوس کے لوگ اچھے ہیں, کبھی ہم نے اللہ کا شکر ادا کیا؟ اگر ہم اور آپ اپنے آپ پر غور کر لیں تو بہت ساری نعمتیں ملی ہوئی ہیں. وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ, سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 آیت نمبر 34, کہ جو تم نے اللہ سے مانگا اللہ نے تم کو دے دیا. تم اللہ کی نعمت کو گننا چاہو, شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے ہو, گن نہیں سکتے ہو. بے شک انسان ظالم ہے اور بڑا ناشکرا ہے. تو ہمیشہ عقیدہ توحید کو مضبوط کر لیجئے کہ اکیلا اللہ ہی سب کچھ کر رہا ہے. وہ جب تک چاہے گا تبھی کچھ ہوگا, وہ جو چاہے گا وہی ہوگا, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا ہے. تقدیر میں تمام چیز لکھی ہوئی ہے. بندہ اگر تقدیر پر بھروسہ کر لے تمام مسائل کا حل ہے. قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا ہوا مولانا وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, سورۃ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 51. آپ کہہ دیجئے جتنی بھی مصیبتیں ہیں اللہ نے لکھ رکھی ہے ہمارے لیے, اور مومن آدمی اللہ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں. کچھ لوگ بیمار نہیں پڑتے, وہ کیا بولتے ہیں, میں تو بہت احتیاط کرتا ہوں, بیمار نہیں پڑتا ہوں. دھوکے میں ہیں آپ, اللہ نے آپ کو بیمار نہیں کیا ہے. جھٹکے میں آپ چلے جائیں گے, جب اوپر والے کا آ جائے گا سگنل چلے جائیں گے. قبرستان میں کتنے لوگ چلے گئے, صرف بہترین بسلری کا ہی پانی پیا کرتے تھے, پورے بدن کو صحیح رکھتے تھے. بڑے بڑے بادشاہ دنیا میں جن کی حکومت تھی وہ چلے گئے, تو کیا نہیں جائیں گے؟ یہ مت کہیے کہ میں نے ایسا کر لیا تو بچ گیا, نا, اوپر والے نے آپ کو بچا کر کے رکھا ہے. کچھ لوگ بولتے ہیں ارے میں کتنا ہوشیار ہوں, کتنا کما رہا ہوں. آپ ہوشیار نہیں ہیں, اللہ نے آپ کو دے رکھا ہے. اس لیے کچھ لوگ دوسرے کو تانا دیتے, ارے فلانے بھائی کچھ کرتے نہیں, محنت کرتے نہیں. ارے دیکھیے میں نے کتنا بنایا ہے. اور جہاں آپ تکبر کیجئے گا اللہ پکڑ لیں گے. اور کتنے لوگ ایسے ہیں جو مالدار تھے اب روڈ پر آ گئے. اکیلے اللہ سب کچھ کرتے ہیں, اس لیے گھبرانے کی کوئی بات نہیں. اور عقیدہ توحید مضبوط رکھیے, کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. ادھر ادھر جانے کی کوئی ضرورت نہیں, دروازہ کھولنے کی کوئی ضرورت نہیں, چور دروازے کی طرف جانے کی کوئی ضرورت نہیں. تو انسان اگر سمجھتا ہے, دوسرا کوئی ڈراتا بھی ہے تو گھبرائیے گا نہیں. کچھ لوگ آپ کو بولیں گے ارے یہ سب نہیں کرو گے تو ابھی تمہارا بیٹا مر جائے گا, تمہاری بیٹی مر جائے گی, یہ ہوگا وہ ہوگا. کچھ بہنیں ایسی ہیں جن کا عقیدہ توحید بہت کمزور. اب ساس بہو میں جھگڑا ہوا, کہیں اور چلی گئیں, نہیں نہیں ایسا کسی نے کر دیا تو جادو ہو گیا, تو ویسا ہو گیا, ختم کرنا. ارے جب تک اوپر والا نہ چاہے کوئی کچھ بگاڑ سکتا ہے؟
ওমা হুম বিযারিনা বিহি মিন আহাদিন ইল্লা বিইজনিল্লাহ। সূরা বকরা সূরা নম্বর 2 আয়াত নম্বর 102 কি জাদু কা ভি আসর উস ওয়াক্ত তক নাই হো সকতা জব তক আল্লাহ না চাহে, আল্লাহ চাহেঙ্গে তবি কুছ হোগা, তো ঘবরানে কি জরুরত ক্যা হ্যায়, ফৌরন দূসরে পর ব্লেম কর দেনা, ফলানে এসা কর দিয়া, উসনে এসা কর দিয়া, জি নাই, আকেলে আল্লাহ করতা হ্যায়, কোই দূসরা কর নাই সকতা, আপকে বাল কো কোই টেঢ়া নাই কর সকতা, আপকা বাল বেকা নাই কর সকতা, ইসলিয়ে ঘবরানে কোই বাত নাই, আকীদা তাওহীদ কো মজবুত রাখিয়ে। ক্যা আল্লাহ আপনে বন্দে কে লিয়ে কাফি নাই, হাম দূসরি নশিস্ত মে ভি চন্দ বাতে সুনেঙ্গে, আজ কে দরস মে বস ইতনা হি, আল্লাহ সে দোয়া হ্যায় কি আল্লাহ তাআলা হামারা আকীদা তাওহীদ মজবুত কর দে, হামারে দিলো মে আল্লাহ তাআলা আপনা ডর অর খৌফ পয়দা কর দে, অর আল্লাহ তাআলা হাম লোগো কে দিলো মে আপনি মোহাব্বত পয়দা কর দে, আমিন। ওয়া আখিরু দাওয়ানা আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন, ওয়া সাল্লাল্লাহু আলা নবিয়িনা মুহাম্মাদ ওয়া আলিহি ওয়া সাহবিহি আজমাইন, ওয়া আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু।